ہر مسجد نرمان سے گزارش ہے جو بچے یہ فائرنگ کر رہے ہیں یہ بند کر دیں، یہ فائرنگ سے آپ کی ساری محفل خراب ہو جائے گی، گولی میں کسی کو نہیں دیکھنا ہوتا، یہ سب آدمی بیٹھ کر رہے ہیں، آپ جذبات میں آ کر فائرنگ کرتے ہیں لیکن اس کا اثر جو ہے وہ الٹا ہو جاتا ہے، تو آپ اپنے جذبات کا اظہار یہ ناچ گانے سے کرتے ہیں اس کو دیکھیں اور لطف اندوز ہو، چھوٹے بچوں سے گزارش ہے کہ وہ مہمانوں کو جگہ دیں، پہلے مالا سے بھی ہارون صاحب کہیں ہیں تو وہ اسٹیج پر آ جائیں، ہارون صاحب Thank you.